السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم آپ کو بتائیں گے آپ پر جادو ہے یا نہیں۔ خود چیک کریں جادو کی 15 ایسی نشانیاں جو آپ کو کوئی نہیں بتائے گا۔ اگر ان 15 نشانیوں میں سے کوئی ایک نشانی آپ میں پائی جاتی ہے تو سمجھ جائیں کہ آپ پر جادو کیا گیا ہے۔ اور ان سے بچنا کیسے ہے ہم آپ کو بتائیں گے جادو کا علاج قرآن مجید سے، اور وہ دعائیں اور وظائف آپ کو سکھلائیں گے جن کو آپ پڑھتے رہیں تو آپ پر جادو اثر نہیں کرے گا۔ ناظرین کرام، جادو اتنا خطرناک ہوتا ہے کہ انسانی صحت دن بدن بگڑتی چلی جاتی ہے، حتیٰ کہ انسان موت کے منہ میں چلا جاتا ہے اور انسان بالکل اندر سے کھوکھلا اور ختم ہو جاتا ہے۔ حدیث شریف میں موجود ہے، حضرت قاب رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ اگر کچھ دعائیہ کلمات میں نہ پڑھتا تو یہودی عاملین جادو کے ذریعے مجھے گدا بنا دیتے۔ جادو اتنا خطرناک ہوتا ہے، حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بھی یہودیوں نے جادو کیا تھا۔ تو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرآن مجید کی آخری دو سورتیں سورۃ الناس اور سورۃ الفلق پڑھ کر جادو کا توڑ کرتے رہے، بالآخر جادو کا اثر بالکل ختم ہو گیا۔ ناظرین کرام، اب ہم آپ کو جادو کی وہ 15 خطرناک نشانیاں اور علامات بتاتے ہیں جن میں سے کوئی ایک نشانی اگر کسی میں پائی جاتی ہو تو سمجھ لیجئے کہ آپ پر جادو کیا گیا ہے۔ پہلی نشانی، بیٹوں اور بیٹیوں کے رشتے آ رہے ہیں اور بلا وجہ ٹوٹ جاتے ہیں، نہ کوئی کمزوری اور کمی اور نہ ہی کوئی وجہ، بس ویسے ہی رشتہ ٹوٹ گیا ہے۔ جب بار بار ایسا ہو رہا ہو تو سمجھ جائیے کہ آپ پر جادو کیا گیا ہے۔ ہمیں صرف جادو کا ہی خیال اپنے دل میں پیدا نہیں کرنا چاہیے بلکہ اللہ کی ذات پر یقین رکھنا چاہیے کہ اللہ کی ذات کے سامنے اور اللہ کی قدرت کے سامنے کسی جادو کی نہیں چلتی ہے، بس میرا اللہ میرے لیے بہتر انتظام کر دے گا اور جتنے یہ شیطانی اثرات ہیں اللہ تبارک و تعالی ختم فرما دے گا۔ دوسری نشانی، جب انسان جاگتا ہے تو جاگنے کے بعد جسم کا درد کرنا اور بہت زیادہ تھکاوٹ محسوس کرنا، درد بھی محسوس کرنا، اور اسی طریقے سے طبیعت میں چڑچڑا پن ہو جاتا ہے۔ کوئی کچھ کہتا ہے تو فوراً غصہ ہو گیا، کوئی کچھ کہتا ہے تو چڑچڑا پن اس کا مزاج بن جاتا ہے، نہ کسی سے ڈھنگ سے بات کرتا ہے نہ صحیح طریقے سے گفتگو کرتا ہے، کسی نے کوئی تھوڑی سی بات کہہ دی تو فوراً چڑچڑا پن اس میں آ جاتا ہے۔ تیسری نشانی، چھوٹی چھوٹی باتوں پر شدید غصہ آ جانا، کوئی بات کہی جا رہی ہے فوراً غصہ ہو گیا ہے، اور اسی طریقے سے اگر غلطی اپنی بھی ہو تب بھی اقرار نہ کرنا، اور رشتہ داروں، گھر والوں اور دوست احباب سے بلا وجہ اچانک بڑے بڑے جھگڑے پیدا ہو جانا، اور اسی طریقے سے بہت زیادہ شکوک و شبہات پیدا ہو جانا، یعنی شک کا مریض ہو جانا، ہر چیز میں شک کرتے رہنا اور شک کی بیماری کے اندر مبتلا ہو جانا۔ چوتھی نشانی، ذہن کا معاف ہو جانا، ختم ہو جانا، کام نہ کرنا، بس اس کو کچھ پتہ ہی نہیں کیا کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا ہے، اور سوچنے اور سمجھنے کی ساری صلاحیتیں ختم ہو جانا، نہ اس کو سمجھنے کی کوئی طاقت باقی رہی، نہ کسی کی بات پر کچھ غور و فکر کرتا ہے، نہ کچھ سوچتا ہے، بس کچھ پتہ نہیں اس کو اپنی زندگی سے، نہ اپنی لائف سے اس کو کوئی مطلب ہے، یعنی اس کا دماغ بالکل کام کرنا بند کر چکا ہے۔ تو یہ جو ہے پانچویں نشانی، گھر والوں، بیوی بچوں، والدین، بہن بھائیوں سے اپنے دل میں نفرت پیدا کر لینا اور نفرت کا پیدا ہو جانا، ہر کسی سے نفرت پیدا کر رہا ہے، یعنی اس کو ایک اپنی تنہائی میں رہنا پسند ہے کہ بس کوئی مجھے کچھ نہ کہے، کوئی مجھے نہ چھیڑے، کوئی مجھے ہاتھ نہ لگائے، کوئی مجھ سے بات نہ کرے، کوئی مجھ سے گفتگو نہ کرے، بس میں اپنا ایک الگ کونے میں بیٹھا رہوں۔ چھٹی نشانی، سر اور سینے اور کمر اور نچلے حصے یا کندھوں میں دباؤ، بوجھ اور درد محسوس کرنا، سینے میں درد ہو رہا ہے، کمر میں درد ہو رہا ہے، اور اسی طریقے سے بازو میں بڑا شدید درد ہو رہا ہے، اور ایسا لگ رہا ہے کہ مجھے کسی نے جکڑ کر رکھا ہے یا کسی نے باندھ رکھا ہے یا میرے اوپر کسی نے بہت زیادہ بوجھ ڈال رکھا ہے اور اس کے دماغ پر بہت زیادہ شدید ایک دباؤ ہے۔ تو یہ جادو کے اثرات ہیں اور اس کے علامات ہیں اور اس کی نشانیاں ہیں۔ ساتویں نشانی، معدے میں مستقل درد رہنا اور دوائیاں استعمال کر رہے ہیں، فائدہ نہیں ہو رہا، کئی طرح کی دوائیاں ہم نے استعمال کر لی ہیں لیکن تب بھی کوئی فائدہ ہمیں نظر نہیں آ رہا۔ آٹھویں نشانی، آنکھوں میں تیز چمک کا پیدا ہونا، سانس لینے کے اندر تنگی کا ہونا اور دل کی دھڑکنوں کا تیز ہو جانا۔ نویں نشانی، جس پر جادو ہوتا ہے تو سستی ہو جانا، بس
پڑا رہے، سستی اس کے بدن میں چھا جانا، دسویں نشانی نماز، قرآن مجید اور اذان وغیرہ، ان ساری چیزوں سے چڑچڑا پان اس کو ہونا، یا یہ ساری چیزیں سن کر اس کو عجیب سا لگنا کہ بس یہ نہ سنا جائے تو بہتر ہے، اور یہ کوئی نہ پڑھے تو بہتر ہے، اس کو ایسا لگتا ہے اور اس کو ایسا محسوس ہونے لگے کہ اگر کوئی ہمارے سامنے ذکر کر رہا ہے یا قرآن پڑھ رہا ہے یا ہم پر کوئی دم کر رہا ہے یا پھر اذان کی آواز آ رہی ہے، اور اس صورت میں اگر وہ بے چینی یا پریشان ہو جاتا ہے تو جادو کا اثرات ہیں۔ گیارہویں نشانی، بیت الخلاء میں زیادہ دیر تک بیٹھے رہنا۔ بارہویں نشانی، گناہوں میں ملوث ہونا۔ ظاہر سی بات ہے جب شیطانی اثرات غالب ہوں گے اور ذہن اسی کی طرف ہوگا تو پھر آدمی کا جو ذہن ہے زیادہ خود گناہ کی طرف بھاگے گا۔ تیرہویں نشانی، بلا وجہ رونے کا دل کرنا، گھر میں دل نہ لگنا اور بے چین رہنا، گھبراہٹ رہنا، دل میں بے چینی رہنا، یہ علامتیں ہیں کہ جو انسان کے اندر پائی جاتی ہیں اس وقت جب کوئی اس پر جادو کر دیتا ہے۔ اور ایسا ہوتا ہے کہ بہت سی خواتین اور بہت سے مرد ایسے ہیں کہ جو ان ساری چیزوں کے شکار ہیں۔ چودھویں نشانی، رات کو حالت نیند میں خون اور پانی کے چھینٹے پڑنا یا یک دم کمر پر پسینہ محسوس ہونا۔ پندرہویں نشانی، رات اور دن کے وقت ڈرتے رہنا یا پھر سفر سے گھبرانا۔ اس کے علاوہ کچھ نشانیاں جو بیان کی جاتی ہیں، بے خوابی، انسان کافی دیر تک بالکل سو نہ سکے، کل کو ملال، کثرت بیداری کی وجہ سے طبیعت میں اکتاہٹ اور گھبراہٹ وغیرہ رہے، گھٹن، خواب میں ایسا منظر دیکھنا کہ کوئی گلا دبا رہا ہے، کوئی پیچھے لگا ہوا ہے، یا سینے کے اوپر دباؤ کی کیفیت ہے اور چاہتے ہوئے بھی کسی کو مدد کے لیے نہیں بلا پاتا، ڈراؤنے خواب، مثلا خواب میں دیکھے کہ کوئی مجھے قتل کر رہا ہے، کنویں میں گرا رہا ہے، چھت اور بلندی سے پھینک رہا ہے یا گر رہا ہے، خواب میں سانپ، کتے، بلی، بھینس جیسے جانور وغیرہ دیکھے، نیند کے دوران دانت پیسنا، نیند کے دوران ہنسنا یا کلام کرنا، ذکر الہی، نماز، اطاعت الہی کے کاموں میں رکاوٹ ہونا، اذان یا تلاوت قرآن اور مسنون اذکار سن کر بے چین ہونا، نصابی و غیر نصابی کتب، بالخصوص قرآن مجید پڑھتے ہوئے سر درد، گھبراہٹ اور بے چینی کا محسوس ہونا، اور بار بار امتحان میں فیل ہونا، دائمی سر درد ہونا، کسی عضو میں ایک ایسا درد ہو کہ طب انسانی اس کے علاج سے عاجز آ چکی ہو، سوچ و بچار میں ذہنی انتشار کا شکار ہونا، ہر وقت سستی و کاہلی کا شکار ہونا، پریشان خیالی، حواس باختگی اور شدید نسیان کا شکار ہونا، سینے میں شدید گھٹن کا احساس، کبھی کبھی معدے، کمر اور کندھوں میں شدید درد کا ہونا، مختلف اوقات میں دورے پڑنا اور پاگلوں جیسی کیفیت طاری ہونا، کسی خاص جگہ مثلا گھر یا دفتر میں بے چینی اور گھبراہٹ محسوس کرنا، کپڑے کٹ جانا، جسم پر نشانات، نیل پڑ جانا یا بلیڈ وغیرہ سے زخم لگ جانا، خون اور پانی کے چھینٹے پڑنا، گھر میں تویز، انڈے، سوئیاں، کیل، دالیں، مختلف پرندوں، جانوروں کا گوشت، جانوروں کی سری، اکیلا سر، بغیر جسم کے وغیرہ کا آنا، جاتے ہوئے کسی کی موجودگی کا احساس ہونا، جاگتے سوتے ڈراؤنی آوازیں سنائی دینا، اندھیرے میں بہت زیادہ خوف محسوس کرنا، کثرت وساوس اور شکوک و شبہات میں مبتلا ہونا، بیوی کو خاوند اور خاوند کو بیوی بدصورت لگنے لگے جبکہ وہ دونوں خوبصورت ہوں، اچانک بیوی یا دیگر افراد کے ساتھ نفرت یا محبت میں حد سے بڑھ جانا، خلوت پسندی اور خاموشی کو ترجیح دینا اور محفلوں سے ہمیشہ دور رہنا، ساکن چیز کو متحرک اور متحرک چیز کو ساکن دیکھنا، بے تکی باتیں کرنا، ٹک ٹکی باندھ کر ٹیڑی نگاہ سے دیکھنا، کسی بھی کام کو مستقل بنیادوں پر نہ کر سکنا، عضوی مرگی کا ہونا، جدید آلات کے ذریعے مثلا موبائل، فیس بک وغیرہ پر نہ سمجھ آنے والے پیغامات موصول ہونا۔ ناظرین کرام، یہ ہیں وہ نشانیاں جو اگر آپ اپنے اندر محسوس کریں تو آپ اپنا علاج خود گھر کی چار دیواری میں بیٹھے بیٹھے کریں۔ پہلا عمل جو کہ بہت آسان ترین عمل ہے، ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھ کر اپنے آپ کو دم کریں اور پانی پر پھونک مار کر پئیں۔ دوسرا عمل سورۃ الاخلاص، سورۃ الناس، سورۃ الفلق، یہ تینوں صورتیں نماز فجر اور نماز مغرب کے بعد تین تین مرتبہ، جبکہ ظہر، عصر اور عشاء کے بعد ایک ایک مرتبہ پڑھ کر خود کو بھی دم کریں اور پانی پر بھی پھونک کر پئیں۔ تیسرا عمل سورۃ البقرہ کی تلاوت اپنے گھر میں سنیں اور آخری 10 آیات سورۃ البقرہ کی پڑھ کر اپنے آپ کو دم کریں۔ درود ابراہیمی 7 مرتبہ، 100 مرتبہ استغفر اللہ، 100 مرتبہ سبحان اللہ وبحمدی، صبح نہار منہ، 7 اجوا کھجورے کھائیں، شہد کا استعمال کریں، بیری کے پتوں سے غسل کریں، زمزم اور بارش کا پانی پئیں، صدقہ و خیرات کریں، اذان پڑھیں گھر میں کثرت کے ساتھ۔ انشاءاللہ یہ ہیں وہ اعمال جن کے کرنے کی وجہ سے جادو کا اثر بالکل ختم ہو جائے گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو پلیز لائک کیجیے، مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔